हमारे मुल्क में फ़िरक़ा वारियत इतनी बढ़ गई है कि हर ग्रोह को लगता है कि वो हकीकी मुसलमान है और बाकी सब काफिर हैं। और शिया सुन्नी की लड़ाई और बहस तो हमेशा से चली आ रही है। कुछ लोग इतने जज्बाती हो जाते हैं कि मर मिटने को तैयार हो जाते हैं, और कुछ मुझ जैसे लोग होते हैं जो अलग घरों से भी अपनी मर्ज़ी और फ़ायदे का काम ले लेते हैं। मेरा तल्लक सुन्नी ख़ानदान से था, मगर हमारा घराना बहुत ज़्यादा मजहबी नहीं था। हम कभी शिया सुन्नी की बहस में नहीं पड़े थे, ना हम इतना ज़्यादा किसी भी फ़िरके के बारे में जानते थे। जितना मैंने अपने घर वालों को जाना था, हम किसी फ़िरके से नहीं थे। हमारा घराना ऐसा था जो दुनिया में सिर्फ कमाने और खाने के लिए आते हैं और अपने काम से काम रखते हैं। नमाज पढ़ने के लिए भी हमें जो मस्जिद मिल जाती, हम वहीं बैठकर पढ़ लेते थे। मगर हमारी औरतें सख्ती से पर्दा करने की पाबंद थी। वो बला ज़रूरत घर से बाहर नहीं निकलती थी, और हम लड़कों की ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से गुजर रही थी। हमारे भाइयों का अलम और कड़े वगैरह बनाने का काफ़ी अच्छा कारोबार चलता हुआ कारोबार था, और मुहर्रम में हमारी कमाई बढ़ जाया करती थी। जब हमने ये कारोबार शुरू किया तो बहुत से जानने वालों को लगा कि शायद हम शिया हैं, मगर ऐसा बिल्कुल नहीं था। हमें सिर्फ अपने कारोबार और अपनी कमाई से गर्ज थी, और मेरे भाई ये चीज़ें बहुत नफासत और सफाई से बनाते थे, जिसकी वजह से हमारा कारोबार खूब चमक उठा था। मैं भी कुछ अर्सा पहले ग्रेजुएशन करने के बाद अपने भाइयों के साथ यही काम करवाता था, और 10 मुहर्रम आते ही अपने पैसों पर मातम करने पहुंच जाता था। मेरे घर वाले इस सच्चाई से नावाकिफ़ थे, क्योंकि मैं जानता था कि वो सभी किसी फ़िरके से नहीं जुड़े थे। इसके बावजूद मुझे मजालिस में पहुंचकर मातम करने की कोई इजाज़त ना देता, जबकि मेरा शुमार इन रंगीन लोगों में से था जो कहीं के नहीं होते। मैं भी सिर्फ पैसे का था, और मैं नहीं जानता था कि मेरा यही लालच मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर देगा, और मेरे साथ एक ऐसा वाक़या पेश आएगा कि मैं सारी उम्र इस तारीख़ और इस दिन को भूल ही नहीं पाऊँगा। इस बार भी मैं 10 मुहर्रम के आने की तैयारी करने लगा था, और काला लिबास भी तैयार करवा लिया। 10 मुहर्रम के रोज़ एक शिया दोस्त के साथ मतलूबा जगह पर पहुंचा तो हमेशा की तरह स्याह लिबास पहने मर्द और औरतों का रश लगा हुआ था। मैं सारा सारा दिन इनके दरमियान घूमता रहता था, और जब मैं और मेरा दोस्त शाम गरीबा में पहुंचे तो वहाँ हस्बे मामूल अंधेरा किया जा रहा था और हर जगह दिए जलाए जा रहे थे। जाने क्यों ऐसे माहौल में आकर मुझे उलझन सी हो जाती थी, क्योंकि मैंने शाम गरीबा के बारे में लोगों से बहुत उल्टी सीधी कहानियाँ सुन रखी थी, मगर हकीकत में बिल्कुल नहीं जानता था इन बातों में कितनी सच्चाई है। मैं अपने दोस्त के साथ एक जगह बैठ गया और लोगों को देखने लगा। मेरा दोस्त इस वक्त पानी पीने के बहाने वहाँ से खिसक गया था, और मैं जानता था कि वो मजलिस सुनने के लिए सबसे आगे जाकर बैठने की कोशिश करेगा। क्या हो गया? मैं सबसे अलग थलग बैठा हुआ था, क्योंकि मैं इन कामों में दिलचस्पी नहीं रखता था। मैं अपने काम से काम रखने वाला इंसान था, और इस वक्त भी वहाँ सुकून से बैठा हुआ था। मजलिस के लिए वहाँ जाकर पहुँचा तो सब सीधे होकर बैठ गए। अब भी मैं जहाँ वहाँ देख रहा था, मगर वहाँ मौजूद सब लोग दिलो जान से जाकर के जानब मतवज्जो हो चुके थे। किसी को कोई होश नहीं था। मेरे मोबाइल पर अचानक कॉल आने लगी। मैंने मोबाइल साइलेंट किया हुआ था, मगर वाइब्रेशन होने की वजह से मैं चौंक गया था। मैंने नंबर देखा तो मेरे साथ आए इसी दोस्त की कॉल थी। मैं इर्द गिर्द देखने लगा। यहाँ आने के बाद मेरे दोस्त को मुझे कॉल करने की क्या ज़रूरत पेश आई थी। मैं जल्दी से उठकर इस जगह से निकला और कॉल अटेंड की। मेरा दोस्त गर्मजोशी से कुछ बोल रहा था, मगर इसके पीछे से आती मजलिस और रोने की आवाज़ों की वजह से मैं कुछ नहीं सुन पा रहा था। मैं इसे ऊंचा बोलने का कह रहा था, लेकिन अचानक कॉल बंद हो गई। अभी मैं इसे कॉल मिलाने का सोच ही रहा था कि मेरे पास 10 औरतें आईं। मैं जिस जगह मौजूद था वहाँ अंधेरा छाया हुआ था, जिसकी वजह से मैं इन्हें नहीं पहचान पा रहा था। मगर वो मेरे करीब पहुंची तो इनमें से एक औरत सरगोशी में मुझे अपने साथ चलने का बोलने लगी। मैं इसकी बात सुनकर हैरान हुआ। मैंने इसे कहा कि मैं इन्हें नहीं जानता। वो कौन है? शायद इन्हें मुझ पर अपने किसी जानने वाले का गुमान हुआ था, मगर मेरे बोलने और सवाल करने पर भी वो मुझे अपने साथ ले जाने पर जिद रही थी। मुझे लगा कि वो शायद परेशान हैं और रास्ता भटक गई हैं। मैं इनके साथ चल पड़ा, और वही मेरी सबसे बड़ी गलती थी। मैं इन औरतों से हमदर्दी के चक्कर में इनके साथ चल पड़ा, और जब हम अंदर पहुँचे तो मैं इनसे माजरत करके वहाँ से निकलने लगा ताकि अपने दोस्त को कॉल कर सकूँ।
مجھے اس کی فکر ہونے لگی تھی کہ وہ نہ جانے کیوں مجھے کال کر رہا تھا۔ مجھے وہاں سے جاتا دیکھ کر اچانک ان عورتوں نے مجھے دبوچ لیا۔ میں گھبرا کر انہیں دیکھنے لگا اور اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ میرے ہوش اڑا کر رکھ گیا تھا۔ میں پھٹی پھٹی آنکھوں سے ارد گرد دیکھتا رہا تھا اور جب میری آنکھ کھلی تو میں ہسپتال کے بیڈ پر پڑا ہوا تھا۔ میرے جسم پر چوٹوں کے نشانات تھے اور مجھے مرہم پٹی کی گئی تھی۔ میں نے سر جھٹک کر سب یاد کرنے کی کوشش کی تو میرا وجود درد سے ساکن ہونے لگا تھا۔ میری حالت اتنی خراب تھی کہ حرکت کرنے سے بھی درد سے بحال ہو گیا تھا۔ میں نے اپنے آس پاس دیکھا تو اسپتال کی وارڈ میں ہلچل مچی ہوئی تھی۔ نرسیں زخمی افراد کو مرہم پٹی کر رہی تھیں اور ڈاکٹر سب کا معائنہ کرنے لگنے میں مصروف تھے۔ یہ سب دیکھ کر میرا دماغ بھی بیدار ہونے لگا۔ مجھے ایک رات پہلے والی سب کارروائی یاد آنے لگی۔ ان عورتوں نے مجھے دبوچ کر روک لیا تھا اور تب اچانک ہی وہ عورتیں اس جگہ پر الگ الگ ہو کر پھیلنے لگی تھیں۔ میں حیران سا ایک عورت کے ساتھ کھڑا یہ سب دیکھ رہا تھا۔ مجھے پکڑ کر کھڑی عورت نے اچانک سے ایک سرگوشی کی اور چھوٹا سا کاغذ میری جیب میں ڈال دیا اور مجھے چھوڑ دیا تھا۔ میں حیران ہو کر اس عورت کو دیکھنے لگا مگر اس نے مجھے جانے کا اشارہ دیا۔ میں بازو جھاڑتا اس عورت کی بات سوچتا وہاں سے آگے چل پڑا مگر میں ابھی کچھ دور ہی گیا تھا کہ اچانک ایک ساتھ ہر طرف سے دھماکے ہونے لگے تھے۔ میں اس عورت سے زیادہ دور نہیں گیا تھا اس لیے میرے وجود کو بھی اچھا خاصا جھٹکا سا لگا تھا اور میں اچھل کر ایک طرف گر گیا تھا۔ وہاں موجود لوگوں میں کھلبلی مچ گئی تھی۔ کچھ افراد زخمی ہو چکے تھے اور کچھ چیخ رہے تھے۔ میرے کان ان دھماکوں کی وجہ سے بالکل بند ہو گئے تھے اور میں پھٹی پھٹی نگاہوں سے سب کو دیکھتا بے ہوش ہو گیا تھا۔ اب بھی اسپتال کا ماحول کچھ رات والا ہی تھا۔ پٹیوں میں جکڑے ہوئے زخمی لوگ درد سے کرا رہے تھے۔ میں اپنے دوست کو تلاش کرنا چاہتا تھا مگر مجھ میں اتنی طاقت نہیں بچی تھی کہ میں اٹھ سکتا۔ سب زخمی افراد کے لواحقین ان کے ساتھ تھے اور ایک میں اکیلا پڑا ہوا تھا۔ مجھے اپنی تکلیف پر رونا آ رہا تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے اللہ تعالیٰ نے مجھے سزا دی ہے۔ میرے گھر والے شاید میرا انتظار کر رہے ہوں گے مگر وہ نہیں جانتے تھے کہ میں کہاں گیا ہوا تھا۔ میں خاموشی سے اپنی جگہ پڑا رہا۔ کچھ دیر بعد میرے گھر والے تو نہیں آئے مگر پولیس والے میرے سر پر پہنچ گئے تھے۔ انہیں دیکھ کر میری جان نکل گئی تھی۔ ایک پولیس افسر نے میرے قریب سٹول کھینچ کر بیٹھتے ہوئے میرا جائزہ لیا اور بولا کہ جہاں زخموں سے چور پڑے خود کو غازی سمجھ رہے ہوگے جبکہ تمہاری ساتھی عورتیں شہید ہو چکی ہیں۔ پولیس والے کا طنزیہ جملہ سن کر میں پریشان ہو گیا اور اپنی لڑکھڑاتی زبان میں بولا کہ ان کی بات کا مطلب نہیں سمجھ پا رہا۔ وہ کن ساتھی عورتوں کی بات کر رہے تھے؟ میری ناسمجھی پر وہ پولیس والے بولے کہ دیکھو اتنا جسمانی اور جانی نقصان کر کے بھی تم کیسے انجان بن رہے ہو اور معصوم بن رہے ہو۔ پھر اچانک وہ پولیس افسر بولا کہ کل رات تم لوگوں کی وجہ سے سینکڑوں لوگ زخمی ہوئے اور 15 لوگ اس وقت تک مر چکے ہیں۔ میں واقعی اس بات سے بے خبر تھا۔ میں نے اطراف میں نظر دوڑا کر روتے ہوئے لوگوں کو دیکھا اور دکھ سے آنکھیں میچ لی۔ میری خاموشی پر وہ پولیس والا بولا کہ اگر بولنے کے قابل ہو تو سچ سچ بتا دو، تم کس تنظیم کا حصہ ہو اور اگر تمہیں بھیجنے والا بندہ کون ہے؟ میں نے آنکھیں کھول کر اس افسر کو دیکھا۔ میں درد سے بے حال تھا اور میرے لیے بولنا بھی محال ہو رہا تھا۔ اس پر ایسے شک بھرے سوالات مجھے گھبراہٹ میں مبتلا کر رہے تھے۔ میری حالت پر وہ پولیس افسر بولا کہ کوئی بات نہیں، ہم کچھ دن انتظار کر لیتے ہیں مگر یاد رکھنا تم پر اب پولیس کی نظر رہے گی۔ اتنے نقصان کے بعد ہم مجرم تک ضرور پہنچیں گے اور تم ہمیں اصل لوگوں تک پہنچاؤ گے کیونکہ تم اسی تنظیم کا حصہ ہو اور اس بات سے جتنا بھی مکرنے کی کوشش کرو ہم تم سے سچ اگلوا لیں گے۔ وہ لوگ مجھے وارن کر کے جا رہے تھے اور میں نے تھک کر آنکھیں بند کر لیں۔ ان کی باتوں سے مجھے پتہ چلا کہ پولیس والوں کو کسی نے خودکش بم دھماکے کی پہلے سے ہی اطلاع پہنچا دی تھی اور وہ اس مجلس میں پہنچ کر تیزی سے مجرم تلاش کرنے کی کوشش کر رہے تھے تاکہ اس خودکش حملے کو روک سکیں۔ اس تلاش کے دوران ان کی نظر مجھ پر پڑی تھی۔ میں جو دلچسپی لیے بغیر خاموشی سے جہاں سے وہاں گھوم رہا تھا، پولیس والوں کو میرا کردار بھی مشکوک لگنے لگا مگر اس سے پہلے کہ وہ لوگ مجھ تک پہنچتے مجھے دوست کی کال آ گئی اور میں اٹھ کر ایک طرف ہو گیا۔ میرا دوست بھی یقیناً پولیس کی تلاش سے واقف ہو چکا تھا اس لیے وہ مجھے وہاں سے چلے جانے کا بول رہا تھا کیونکہ میں سنی تھا
اور شیعوں کے مجلس میں سنی کا ہونا مشکوک بنا دیتا ہے۔ اس کے بعد وہ عورتیں مجھے اپنے ساتھ اندر لے گئی تھی۔ انہیں اندر جانے کے لیے میرا سہارا چاہیے تھا۔ مجھے اسی محفل کا حصہ بنا دیکھ کر انہیں لگا کہ میں شیعہ لڑکا ہوں، اس لیے وہ میرے بہانے اندر جانا چاہتی تھی، ورنہ یقیناً انہیں روک دیا جاتا۔ اس کے بعد ان عورتوں نے تیزی سے پھیل کر اپنا کام کر لیا تھا۔ اس دھماکے کے بعد جب پولیس نے میری کھوج کی تو میرے بارے میں انہیں میری ذاتی معلومات بھی مل گئی تھیں، جن کے مطابق میں ایک سنی گھرانے سے تعلق رکھتا تھا اور پیسوں پر ماتم کرنے چلا آتا تھا۔ پیسوں پر ایک سنی کا ماتم کرنا اور اس کا لالچ پولیس پر کھل چکا تھا۔ پھر میرا اس جگہ سے اٹھ کر الگ ہونا، فون پر بات کرنے کے ساتھ عورتوں کو اندر لے کر جانا، یہ سب ظاہر کرنے لگا کہ میں نے پہلے سارا جائزہ لیا، اور پھر جب لوگ جمع ہو کر ارد گرد سے غافل ہوئے تو میں نے ان عورتوں کے ساتھ مل کر یہ کام کیا تھا۔ پولیس والوں نے مجھے بتایا کہ وہ بم بہت چھوٹے سے تھے، جس کی وجہ سے وہی خود کش حملہ اور آس پاس والوں کا نقصان ہوا تھا۔ پولیس نے مجھے پہلے ہی باور کرا دیا تھا کہ میں ہی ان کا مطلوبہ فرد ہوں اور مجھ سے ہی وہ لوگ اصل گینگ تک پہنچیں گے۔ میرے سر پر شدید پریشانی سوار ہو چکی تھی۔ جسم کی تکلیف تو میں جیسے تیسے برداشت کر رہا تھا، مگر خود پر لگا الزام کیسے برداشت کرتا، اور میں جانتا تھا اس نامعلوم سچ تک پہنچنے کے لیے مجھ پر ہر ممکن تشدد کیا جائے گا۔ وہ عورتیں خود تو مر چکی تھیں، مگر مجھے بہت بڑی مصیبت میں پھنسا گئی تھیں۔ مجھے اپنے دوست کی فکر ہونے لگی۔ ایک وہی تھا جو میری گواہی دے سکتا تھا، حالانکہ ایک عام سے لڑکے کی گواہی کا پولیس پر کوئی اثر نہیں ہونے والا تھا۔ مسلسل مرہم پٹی اور دواؤں سے میری حالت کچھ بہتر ہوئی تو میں اپنے گھر والوں سے رابطہ کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ باہر پولیس والے موجود تھے تاکہ میں کہیں بھاگ نہ سکوں، اور جیسے ہی میں کچھ بہتر ہو جاؤں وہ مجھے جیل لے جائیں۔ میں جتنا وقت ہسپتال میں رہا، پولیس والے میرے سر پر ایک عذاب کی طرح مسلط رہے تھے، اور پولیس افیسر میرے پاس آ کر مجھ سے سوالات کرنے لگتے اور مجھے یقین دلاتے کہ میں اگر سچ بتا دوں تو وہ لوگ مجھے چھوڑ دیں گے۔ میں بالکل خاموش رہا۔ میں جانتا تھا کہ ان کی بات ماننے کا مطلب خود کو مجرم ثابت کرنا ہے، اور میرے انکار کرنے سے ان پر کوئی فائدہ نہیں ہونے والا تھا۔ وہ لوگ مجھے ہر حال میں مجرم مان چکے تھے، اور میری خاموشی پر پولیس والے چلے گئے، اور میں اس عورت کی بات یاد کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ مجھے اچانک سے یاد آیا، اس عورت نے مجھے سرگوشی میں کہا تھا کہ آج تم نے ہماری جو مدد کی ہے اس کا اجر اللہ تعالیٰ کے پاس بہت بڑا ہے۔ تب مجھے اس بات کا مطلب سمجھ نہیں آیا تھا، مگر اب میں سوچ رہا تھا کہ وہ عورت مجھ سے دراصل کس مدد کی بات کر رہی تھی۔ میں نہیں جانتا تھا کہ واقعی مجھے اجر ملنے والا تھا یا نہیں، مگر میری نظر میں یہ سب بالکل اللہ کو پسند نہیں ہو سکتا تھا۔ میں شیعہ سنی کی اس لڑائی میں کئی دفعہ سنی افراد کو مرتا ہوا دیکھ چکا تھا، اور کئی دفعہ شیعہ افراد کو بھی مرتا دیکھ رہا تھا۔ اس جنگ میں ایک دوسرے کا نقصان کر کے دونوں طرف کے لوگ اسی غرور میں مبتلا تھے کہ وہ اصل دین سے جڑے ہوئے ہیں اور وہیں اللہ کے قریب ہیں، جبکہ سچ تو یہ تھا کہ اللہ کا دین اس لڑائی اور فرقوں کی اجازت ہرگز نہیں دیتا، نہ ہی اپنے جیسے کلمہ گو مسلمان بھائیوں کو بے دردی سے مارنے کا حکم دیتا ہے۔ میں بہت اداس تھا، اپنی جگہ پڑا ہوا تھا کہ مجھے اپنی جیب میں رکھی جانے والی پرچی کا خیال آیا۔ میں نے اپنے کٹے پھٹے لباس کی جیب میں ہاتھ ڈالا تو وہ کاغذ ابھی بھی وہیں پر موجود تھا۔ میں نے وہ کاغذ نکال کر اسے کھولا تو اس میں لکھی تحریر مجھے گم سم کر دیا تھا۔ میں ساکت سا اس کاغذ پر لکھے الفاظ پڑھ رہا تھا۔ اس کاغذ پر میری بے گناہی کا ثبوت تھا، مگر مجھے امید نہیں تھی کہ پولیس مجھ پر یقین کرے گی۔ پھر بھی میں نے اگلی بار پولیس افیسر کے آنے پر اس سے بات کی اور اس سے کہا کہ میں مجرم نہیں ہوں، اور اس بات کا ثبوت بھی میرے پاس ہے۔ میری بات پر پولیس والا طنزیہ نظروں سے مجھے دیکھتا رہا۔ میری ہمت جواب دینے لگی، مگر میں خود کو اس عذاب سے بچانا چاہتا تھا۔ میں نے وہ کاغذ پولیس والے کی طرف بڑھایا تھا۔ وہ کاغذ دیکھ کر پولیس والا سیدھا ہوا اور جلدی سے کاغذ کھول کر اس میں لکھی تحریر پڑھنے لگا۔ میں امید بھری نظروں سے پولیس والے کو دیکھ رہا تھا کہ شاید وہ کاغذ پڑھنے کے بعد مجھے بے گناہ مان لے، مگر وہ پولیس والا وہ سب پڑھ کر بولا کہ ماننا پڑے گا، تم جیسے چلاک آدمی کا دماغ بہت تیزی سے چلتا ہے، پہلے ہی اپنے آپ کو معصوم ثابت کرنے کے لیے ایک کہانی تیار کر کے آئے ہو، مگر ہم بالکل پاگل نہیں ہیں۔ وہ کاغذ مجھ پہ پھینکتا ہوا اور وہ پولیس والا چلا گیا۔
मैं पुलिस वाले की बात पर हिम्मत हार गया था। वो लोग मुझे बेकसूर मानने को तैयार ही नहीं थे और जानते थे कि अगर मुझे बेगुनाह साबित किया गया तो इन्हें खुदकुश हमलावर औरतों के गिरोह को ढूंढना होगा, जो कि बहुत मुश्किल काम है। ये हमारे माशरे का नहायत दर्दनाक अलमिया है। हमारे मुहाफ़िज़, हमारी पुलिस में गिने चुने अफराद अपने पेशे से ईमानदार थे, वरना बाकी सब ऐसे ही थे, लापरवाह और बेहिस, जो मुझ जैसे बेगुनाह लड़कों को सज़ा देकर अपनी जिम्मेदारी से जान छुड़वा लेते हैं। मैंने कोई रास्ता ना पाकर खामोशी से एक वार्ड में मौजूद एक नर्स से इल्तिजा की कि वो एक बार मुझे घर वालों से बात करवा दे। इस नर्स को मुझ पर तरस आ गया था और इसने राजदारी से मुझे अपना मोबाइल पकड़ा दिया। मैंने जल्दी से अपने घर का नंबर मिलाया। मेरे वालिद और भाई पागलों की तरह मुझे ढूंढ रहे थे। वो मुझे तसल्ली देने लगे कि मैं पुलिस का जिक्र गोल मोल कर दिया था। मैं ये बात इनसे मिलकर करना चाहता था। चंद घंटों में मेरे घर वाले अस्पताल पहुंच गए थे। मेरी हालत देखकर मेरा बाप तड़प उठा था। मैं बेबस पड़ा हुआ था। सरकारी अस्पताल की वार्ड में मुझे देखकर मेरे भाइयों ने मुझे अच्छे अस्पताल ले जाने का सोचा, मगर मैं वहाँ से कहीं नहीं जा सकता था। मैंने अपने बाप भाइयों को सारी बात बता दी और इन्हें बताया कि पुलिस वाले मुझे ठीक होने पर वो मुझे जेल ले जाने वाले हैं। मेरी ये बात सुनकर मेरा बाप मुझे डांटने लगा कि मैं चंद पैसों के लालच में क्या काम करता रहा हूँ, और अब पुलिस वाले बगैर तहकीक किए सीधा मुझ पर इल्ज़ाम लगाकर बरी हो गए थे। मैं शर्मिंदा सा इनकी बात सुन रहा था। अब मुझे एहसास हो रहा था कि मैं गलत काम करता रहा हूँ। वो सब शिया अफराद जिनका नुकसान हुआ था वो बहुत गुस्से में थे, और जब इन्हें मेरे बारे में पता चला कि मैं सुन्नी हूँ तो वो भी मुझे ही मुजरम मान रहे थे। सारी बात इसी फ़िरके की थी जो मुसलमानों ने अपने दरमियान पैदा कर दिया था, और सब इसी फ़िरके की वजह से मेरे बारे में कुछ जानने की कोशिश ही नहीं कर रहे थे। मैं कुछ संभला तो पुलिस मुझे जेल ले गई। मैंने अपने बाप को वो कागज़ पकड़ा दिया था। इस कागज़ में इस औरत ने इस धमाके की वजह बता दी थी। इसने जो कुछ लिखा था इसके मुताबिक मुझे यही अंदाज़ा हुआ था कि वो 10 औरतें आपस में रिश्तेदार थीं। वो एक मजहबी घराने से तल्लक रखती थी। इनके घर के मर्द दर्स देते थे और वो दीनी तालीम देते थे। कुछ अरसे पहले शिया अफराद की मजालस में सहाबा कराम पर बोले जाने वाले कुछ उल्टे सीधे अल्फाज की वजह से कुछ सुन्नी अफराद भड़क उठे थे और उन्होंने मिलकर शियाओं के ख़िलाफ़ एक मुहिम तैयार की थी और हर जगह शियों को बुरा भला कहते थे। इनकी ऐसी बातों ने शिया अफराद को भड़का दिया था। उन्होंने गुस्से से इन सुन्नी अफराद को पकड़कर इनका कत्ल कर दिया था। इनके शहीद होने पर इन लोगों की औरतें लावारस हो गई थीं। इनके दिलों में शियों के लिए नफ़रत की आग भड़ गई थी। अब न जाने कौन गलत था कौन ठीक, ये तो खुदा ही जानता था, मगर दोनों तरफ एक दूसरे को मारकर सुकून हासिल किया जा रहा था। वो औरतें भी खुद को शहीद करने का सोचकर इस मजलिस में आ गई थीं। इस औरत ने मुख्तसर अल्फाज में मुझे अपनी रोदाद लिखकर माजरत की थी और कहा था कि मैं इसे माफ़ कर दूँ। इस तहरीर से अंदाज़ा हो रहा था कि वो पहले से मंसूबा बनाकर आई थी कि किसी शिये की मदद से अंदर दाखिल होंगी। वो नहीं जानती थी कि उन्होंने एक सुन्नी लड़के को फंसा लिया था, मगर ये औरत का एहसान था कि वो मुझे सच्चाई बता कर गई थी और वही सच्चाई मेरे हक़ में बेहतर साबित हुई थी। अब मैं जेल पहुंच चुका था। पीछे मेरे वालिद ने बेहतरीन वकील चुन लिया था। इस वकील ने कुछ अर्सा पहले शहीद होने वाले मजहबी अफराद की मालूमात निकाल कर इनके घरों तक रसाई हासिल की और सबूत इकट्ठे करके एक फ़ाइल में तैयार कर ली। वो औरतें किसी तंजीम का हिस्सा नहीं थी। वो एक आम घराने से तल्लक रखती थी। वो लोग अदालत पहुँचे तो मेरा दोस्त भी साथ था। वो बहुत ज़ख्मी था, मगर दोस्ती की खातिर वहाँ आ गया था। वो मुझे बचपन से बहुत अच्छे से जानता था। अदालत में मेरे हक़ में सबूत पेश किए गए कि मेरा इन औरतों से कोई तल्लक नहीं था। तब जाकर मैं बेगुनाह साबित हुआ। अदालत ने मुझे बाइज़्ज़त बरी कर दिया था। मैं घर आ गया, मगर मुझे बहुत अच्छा सबक मिल चुका था। ये मेरे साथ एक ऐसा वाक़या पेश आया था जिसे मैं सारी ज़िंदगी भुला नहीं सकूँगा।